سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهد بكوني وما جهنم ایک ہزار سال تک جلایا گیا جلتی رہی اس کی تپش اور حرارت بڑھتی رہی یہاں تک کہ احمر رہا یہ آگ بالکل سرخ ہو گئی ثم اوقد علیہا الف سنۃ پھر اس کو مزید ایک ہزار سال تک اس کو جلایا گیا کہ مزید اس کی حرارت اور تپش بڑھتی رہی حتیٰ کہ بھی اللہ یہاں تک کہ یہ سفید ہو گئی ان لوگوں کے لالے یہاں پر فسنت حتیٰ اس وجہ تک پھر اس کو مزید ایک ہزار سال تک جلایا گیا یہاں تک اس وقت تک بالکل یہ سیاہ ہو گئی فہی سودا مظلمۃ اب جہنم کے آگ بالکل سیاہ اور تاریخ ہے دنیا کے آگ کے اندر تپش بھی ہے اور روشنی بھی ہے جہنم کے آگ کے اندر حرارت اس سے تپش اس سے 70 درجے زیادہ ہے لیکن روشنی بھی نہیں تاریخی مظلمۃ سیاہی اور تاریخ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی دوسری روایت ہے فرمایا لا یدخل النار الا شقیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم میں داخل نہیں ہوگا مگر بدبخت انسان اللہ عنہ